السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، آج کی نشست میں سورہ اسراء سورہ نمبر 17 میں آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 25 تک 25 آیتیں ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حوله لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر۔ پاک ہے وہ اللہ جو اپنے بندے کو رات کے ایک حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا، جس کے ماحول کو ہم نے برکت دی ہے تاکہ ہم اسے اپنی کچھ نشانیاں دکھائیں، بے شک وہی خوب سننے والا، خوب دیکھنے والا ہے۔ وآتینا موسی الکتاب وجعلناه هدى لبنی اسرائیل الا تتخذوا من دونی وکیلا۔ اور ہم نے موسیٰ کو کتاب یعنی توریت دی، اور ہم نے اسے بنی اسرائیل کے لیے ہدایت بنایا، اور انہیں حکم دیا کہ تم میرے سوا کسی کو کارساز نہ ٹھہراؤ۔ ذریت من حملنا مع نوح انہ کان عبدا شکورا۔ اے ان لوگوں کی اولاد جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا، بے شک وہ شکر گزار بندہ تھا۔ وقضینا الی بنی اسرائیل فی الکتاب لتفسدن فی الارض مرتین ولتعلن علوا کبیرا۔ اور ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب یعنی توریت میں فیصلہ سنا دیا کہ تم زمین میں دو بار ضرور فساد کرو گے اور ضرور بہت بڑی سرکشی کرو گے۔ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَّنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَّفْعُولًا۔ پھر جب دونوں میں سے پہلا وعدہ آیا تو ہم نے تم پر اپنے سخت جنگجو بندے بھیج دیے، چنانچہ وہ فساد انگیزی کے لیے شہروں کے درمیان گھس گئے، پھیل گئے، اور یہ وعدہ پورا کیا ہوا تھا۔ ثُمَّ رَدَدْنَا لَكُمُ الْكَرَّةَ عَلَيْهِمْ وَأَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَجَعَلْنَاكُمْ أَكْثَرَ نَفِيرًا۔ پھر ہم نے پھیر کر تمہیں ان پر غلبہ دیا اور تمہیں مال اور بیٹوں کے ساتھ مدد کی، اور ہم نے تمہیں بڑے جتھے والا بنا دیا۔ ان احسنتم احسنتم لانفسکم وان اساتم فلها فاذا جاء وعد الاخره ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه اول مره وليتبروا ما علوا تتبيرا۔ اور اگر تم بھلائی کرو گے تو اپنے ہی نفسوں کے لیے کرو گے، اور اگر برائی کرو گے تو وہ بھی انہی کے لیے ہوگی۔ پھر جب آخری بار کا وعدہ آیا تو ایک اور قوم تم پر غالب آئی تاکہ وہ تمہارے چہرے بگاڑ دیں اور مسجد یعنی اقصی میں داخل ہو جائیں جیسے پہلی بار اس میں داخل ہوئے تھے، اور تاکہ وہ جس پر غلبہ پائیں اسے یکسر تباہ کر دیں۔ عسى ربکم ان یرحمکم وان عدتم عدنا وجعلنا جہنم للکافرین حصیرا۔ امید ہے کہ تمہارا رب تم پر رحم کرے، اور اگر تم دوبارہ سرکشی کرو گے تو ہم بھی دوبارہ وہی معاملہ کریں گے، اور ہم نے جہنم کو کافروں کے لیے قید خانہ بنایا ہے۔ ان ھذا القرآن یھدی للتی ھی اقوم ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لھم اجرا کبیرا۔ بے شک یہ قرآن وہ راہ بتاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور مومنوں کو بشارت دیتا ہے جو نیک کام کرتے ہیں، یقیناً ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ وان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ اعتدنا لھم عذابا علیما۔ اور یہ کہ بلا شبہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے لیے ہم نے نہایت دردناک عذاب تیار کیا ہے۔ وَيَدُ الْإِنسَانُ بِشَرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا۔ اور انسان برائی کی دعا ایسے مانگتا ہے جیسے اس کی بھلائی کی دعا ہو، اور انسان بہت اجلت والا ہے۔ وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا۔ اور ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنایا، پھر ہم نے رات کی نشانی تو محو یعنی بے نور کر دی، اور دن کی نشانی روشن بنائی تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو، اور تاکہ تم برسوں کی گنتی اور حساب جان لو، اور ہم نے ہر چیز خوب تفصیل سے بیان کر دی ہے۔ وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا۔ اور ہم نے ہر انسان کا نامہ اعمال اس کے گردن سے لگا دیا ہے، اور قیامت کے دن ہم اس کے لیے ایک کتاب نکالیں گے جس سے وہ ملے گا جبکہ وہ کھلی ہوگی۔ اقرا کتاب کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا۔ کہا جائے گا اپنا اعمال نامہ پڑھ، آج تیرا نفس ہی تیرا حساب لینے والا کافی ہے۔ من اہتدا فانما یہتدی لنفسہ ومن ضل فانما یضل علیہا ولا تزر وازرۃ وزر اخرى وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا۔ جس نے ہدایت پائی تو بس وہ اپنے نفس کے لیے ہدایت پاتا ہے، اور جو گمراہ ہوا تو بس وہ اپنے نفس ہی پر گمراہ ہوتا ہے، اور کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، اور ہم اس وقت تک کسی کو عذاب نہیں دیتے یہاں تک کہ ہم کوئی رسول بھیج دیں،
وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. اور جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں تو اس کے متکبر عمراء کو حکم دیتے ہیں، پھر وہ اس میں نافرمانی کرنے لگتے ہیں، چنانچہ اس بستی پر عذاب کی بات ثابت ہو جاتی ہے، تب ہم اسے مکمل طور پر تباہ کر ڈالتے ہیں. وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِن بَعْدِ نُوحٍ وَكَفَى بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا. اور ہم نے نوح کے بعد کتنی ہی قومیں ہلاک کر دیں، اور آپ کا رب کافی ہے، اپنے بندوں کے گناہوں کی خوب خبر رکھنے والا، انہیں خوب دیکھنے والا. من کان یرید العاجلۃ عجلنا لہ فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا لہ جہنم یصلاها مذموما مدحورا. جو کوئی جلدی والی یعنی دنیا چاہے تو ہم اسی یعنی دنیا میں جس کے لیے چاہیں جس قدر چاہیں جلد ادا کرتے ہیں، پھر اس کے لیے ہم جہنم ٹھہرا دیتے ہیں، وہ اس میں مذموم دھتکارا ہوا داخل ہوگا. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. اور جو آخرت چاہے اور اس کے لیے پوری پوری کوشش کرے گا جبکہ وہ مومن ہو تو یہی لوگ ہیں جن کی کوشش قابل قدر ہے. كُلًّا نُمِدُّ هَٰؤُلَاءِ وَهَٰؤُلَاءِ مِنْ عَطَاءِ رَبِّكَ وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْظُورًا. ہم ہر ایک کو آپ کے رب کی عطا سے نوازتے ہیں، ان کو بھی اور ان کو بھی، اور تیرے رب کی عطا کسی سے رکی ہوئی نہیں. انظر کیف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة اکبر درجات واکبر تفضیلا. دیکھیے کس طرح ہم نے ان کے بعض کو بعض پر فضیلت دی، اور یقیناً آخرت درجوں میں بڑھ کر ہے اور فضیلت دینے میں بھی بڑھ کر ہے. لا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد مذموما مخذولا. آپ اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود نہ ٹھہرائیں، ورنہ پھر آپ مذمت کیے ہوئے بے کس ہو کر بیٹھے رہیں گے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. اور آپ کے رب نے فیصلہ کر دیا کہ تم اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اگر ان دونوں میں سے ایک یا دونوں تیرے یہاں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان سے اف تک نہ کہ، اور انہیں مت جھڑک، اور ان سے نرم لہجے میں ادب و احترام سے بات کر. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اور ان کے لیے رحم دلی سے عاجزی کے ساتھ اپنا بازو یعنی پہلو جھکائے رکھ، اور کہ میرے رب ان دونوں پر رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی. رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا فِي نُفُوسِكُمْ إِن تَكُونُوا صَالِحِينَ فَإِنَّهُ كَانَ لِلْأَوَّابِينَ غَفُورًا. تمہارا رب خوب جانتا ہے جو کچھ تمہارے نفسوں میں ہے، اگر تم نیک ہوگے تو بلا شبہ وہ اپنی طرف رجوع کرنے والوں کو بہت بخشنے والا ہے. ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ اسراء سورہ نمبر 17 میں آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 25 تک 25 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا. خلاصہ مختصر کچھ یوں ہے کہ شروع کی آیتوں میں اسراء اور معراج کا واقعہ ہے، خاص طور پر پہلی آیت کے اندر، پھر اس کے بعد قوموں کا تذکرہ آیا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتاب دی، اس کے بعد نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے کہ وہ شکر گزار بندے ہیں، اس کے بعد یہودیوں کا تذکرہ ہے کہ دو دو بار ان لوگوں نے سرکشی کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سخت سزا دی ہے، پھر اس کے بعد قرآن کریم کا تذکرہ ہے، یہ سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرنے والا ہے، اور ایمان لانے والوں کو، نیک عمل کرنے والوں کو خوشخبری سنانے والا ہے کہ ان لوگوں کے لیے بہت بڑا اجر ہے. پھر اس کے بعد انسان کا تذکرہ آیا کہ انسان جو ہے وہ جلد باز ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے نشانیوں کا تذکرہ کیا، آسمان و زمین میں اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے، دن اور رات میں اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے. پھر اس کے بعد قیامت کا تذکرہ ہے کہ قیامت میں اللہ تعالیٰ لوگوں کے گردن میں اس کا نام اعمال ڈال دے گا اور کہے گا آج اپنا حساب کر لے، تو اپنا حساب کرنے کے لیے کافی ہے، جو سیدھے راستے پر رہا اس کا فائدہ ہے، جو غلط راستے پر چلا گیا خود اس کا نقصان ہے، کل قیامت کے دن کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. پھر اسی طریقے سے یہ ذکر ہوا جو دنیا چاہتا ہے اللہ اس کو دنیا دے دیتا ہے لیکن آخرت میں اس کے لیے کوئی حصہ نہیں، جو آخرت چاہتا ہے اللہ اس کو دنیا بھی دیتا ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے بڑا فائدہ ہے. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. اس کے بعد چند آیتوں کے اندر یہ ذکر ہے، کہا جا رہا ہے کہ بھائی ایک اللہ کی عبادت ہو اور اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو، ان سے گفتگو نرمی کے ساتھ کرو، اف تک بھی نہ کہو، جھڑکو نہیں، ان کے لیے دعا کرتے رہو، اور اگر والدین کے ساتھ احسان کرنے میں، ماں باپ کے ساتھ فرما برداری کرنے میں کوتاہی ہو جائے، اگر نیت صحیح ہے تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. تو ناظرین اکرام، یہ مختصر سا خلاصہ تھا، اب ذرا تفصیل کے ساتھ ان آیتوں کو لیتے ہیں. سورہ اسراء سورہ نمبر 17، اس کی بڑی فضیلت ہے، اس کا مقام ہے، اس کا مرتبہ ہے. سورہ اسراء سورہ نمبر 17 یہ مکی سورہ ہے، اس کے اندر 111 آیتیں ہیں.
اس کو سورہ بنی اسرائیل بھی کہتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تو یہ سفر دو حصوں پر مشتمل ہے۔ مکہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فلسطین گئے، بیت المقدس گئے، پھر وہاں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آسمان پر گئے۔ تو مکہ سے بیت المقدس جانا اس کو اسراء کہا جاتا ہے، یعنی رات کے کچھ حصے میں آپ چلے، اور بیت المقدس سے آپ آسمان کی طرف گئے، اس کو معراج کہا جاتا ہے۔ لیکن یہ پورے واقعے کو ملا کر کہا جائے تو اسراء اور معراج کا واقعہ، لیکن اسراء کا لفظ یعنی رات میں کچھ چلنا یہ زیادہ مشہور ہو گیا، پھر اسی طریقے سے معراج کا لفظ یہ بھی زیادہ مشہور ہو گیا ہے۔ تو اسراء اور معراج، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آسمان پر گئے ہیں، اس کا تذکرہ ہے۔ تو سورہ اسراء اس کی بڑی فضیلت ہے۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب و فضائل القرآن کتاب نمبر 66 حدیث نمبر 4994، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ان ابن مسعود یقول فی بنی اسرائیل والکہف ومریم وطہ والانبیاء انہن من العتاق الاول وہن من تلادی۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرفوعاً بیان کرتے ہیں کہ سورہ بنی اسرائیل، سورہ کہف، سورہ مریم، سورہ انبیاء عتاق اول میں سے ہے اور یہ میرے تلاد میں سے ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سورتیں ان قدیم سورتوں میں سے ہے جو پہلے پہل مکہ کے اندر نازل ہوئی ہے۔ ایک اور فضیلت ہے، ہر رات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ زمر اور سورہ اسراء یعنی سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ سنن ترمذی کتاب الدعوات کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 3405، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، یہ صحیح حدیث ہے، کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا ینام حتی یقرأ الزمر و بنی اسرائیل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر رات بنی اسرائیل اور سورہ زمر پڑھے بغیر سوتے نہیں تھے۔ آیت نمبر 1 میں معراج کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير۔ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات کے کچھ حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصا لے گیا۔ یہاں لیلن نکرہ استعمال ہوا ہے، پوری رات کا واقعہ نہیں ہے بلکہ رات کے کچھ حصے میں یہ سفر ہوا، جبکہ یہ سفر مکہ سے فلسطین کا 40 دن کا تھا، لیکن معراج کا جب واقعہ ہوا تو رات کے کچھ حصے میں اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصا لے گیا، اس لیے نکرہ کا لفظ استعمال ہوا ہے، لیلن رات کے کچھ حصے میں یہ سفر ہوا ہے۔ اقصا دور کو کہتے ہیں، بیت المقدس جس کو القدس ایلیا بھی کہتے ہیں پرانا شہر ہے، اس لیے اس کو دور کا شہر کہا گیا۔ بارکنا حولہ، اس کے ارد گرد اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی ہے، اس طریقے سے وہاں پھلوں کی کثرت ہے، انبیاء کا مسکن ہے، انبیاء کا مدفن ہے، وہاں ہر طرح کی ہریالی ہے، تو بہت ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وہ نعمتیں دکھائی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں سفر کرنے کے لیے کہا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وہاں پہنچایا، پھر اس کے بعد آسمان پر بلایا ہے۔ یہ اسراء اور معراج کا واقعہ جو ہوا روحانی واقعہ نہیں ہے بلکہ جسمانی واقعہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں بھی نہیں ہوا بلکہ یہ عینی مشاہدہ ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیداری کی حالت میں معراج ہوئی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں خواب کی حالت میں، جی نہیں، بیداری کی حالت میں معراج ہوئی ہے، اور یہ تاریخ کب ہے کسی کو بھی نہیں معلوم، لیکن یہ بات پکی ہے کہ ہجرت سے پہلے پہلے معراج کا واقعہ ہوا ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو اتنا ماننا ہے کہ ہجرت سے پہلے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر اللہ تعالیٰ نے بلایا، پھر اللہ تعالیٰ نے نماز نازل فرمائی، تو نماز کی بڑی اہمیت، اس کا بڑا مقام، اس کا بڑا مرتبہ، اور کچھ اور چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی ہے، سدرۃ المنتہا تک جو ساتویں آسمان پر ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تک پہنچے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو وحی کی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتایا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا۔ ایک صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، غالباً وہ ابو ذر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ حل رأیت ربک، کیا آپ نے اپنے رب کو دیکھا؟ تو کہا نور انا ارا، وہ تو روشنی ہے، میں کیسے دیکھ سکتا ہوں؟ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، صحیح بخاری کتاب و تفسیر کتاب نمبر 65، ان سے پوچھا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں اپنے رب کو دیکھا، تو بولے نہیں، یہ تو جھوٹ بات ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو یقین کرنا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی ہے، لیکن وہاں اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا۔ اب آگے تذکرہ ہو رہا ہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، انہ کان عبدا شکورا، وہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے تھے۔ اس سے پہلے سورہ نحل سورہ نمبر 16 میں آیت نمبر 120 121 123 کے اندر آیا، شاکر لعنومی، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے والے تھے۔ اب یہاں نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، انہ کان عبدا شکورا، وہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے تھے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا، جو نعمتیں ہمیں ملی ہوئی ہے ہم اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اب آگے غور کریں، آیت نمبر 4 سے 8 کے درمیان، یہودیوں نے دو مرتبہ سرکشی کی ہے، اللہ تعالیٰ کے قانون کو نہیں مانا۔ یہودیوں کا پہلا فساد کیا تھا اور اس کو کیا سزا ملی؟ فیضا جا وعد اولا ہما باسن علی کم عباد اللہ اولی باسن شدید،
ان دونوں وعدوں میں سے جب پہلا وعدہ آیا یعنی جب ان لوگوں نے سرکشی کی تو یہ کب ہوا ہے؟ بابل کے فرماروا بخت نصر نے ان لوگوں پر حملہ کیا اور یہ واقعہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے 600 سال پہلے کا ہے۔ یہودیوں پر یروشلم میں بخت نصر یروشلم پہنچا اور اس نے یہودیوں کو قتل کیا اور ایک بڑے تعداد کو غلام بنا لیا۔ یہ اس وقت ہوا جب ان لوگوں نے شیعہ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کر دیا تھا، حضرت ارمیہ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کر دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا۔ بعض کہتے ہیں کہ بخت نصر کے بجائے جالوت نے ان لوگوں کو سزا دی، تو یہ جالوت ہے جن کا خاتمہ تالوت کی کمانڈرنگ میں ہوا اور داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے جالوت کا خاتمہ کیا۔ فیضا جا وعد الآخر تل یسو وجوہ حکم، جب دوسرے فساد کا وقت آیا یہ کب ہوا؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے چہرے بگاڑ دیے۔ ان لوگوں نے زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کیا اور یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کرنا چاہتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے آسمان میں اٹھا لیا۔ تو رومی ٹائٹس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو سزا دی اور یہ 70 عیسوی کا واقعہ ہے۔ کئی ہزار کو قیدی بنا لیا، بہت سارے لوگوں کو قتل کیا، پھر اسی طریقے سے ہیکل سلیمانی کو تخت تاراج کر دیا۔ اس کے بعد سے لے کر اب تک یہ لوگ ہیکل سلیمانی کی تعمیر میں لگے ہوئے ہیں، کوشش کر رہے ہیں۔ اس کا خواب کب پورا ہوگا اللہ ہی کو بہتر معلوم ہے، لیکن جو لوگ ظلم و ستم کریں گے اللہ کبھی بھی ان کے خواب کو پورا ہونے نہیں دے گا۔ آیت نمبر 9 اور 10 میں ہے قرآن کے بارے میں، ان ھذا القرآن یھدی للتی ھی اقوم، یہ قرآن کریم سیدھا راستہ دکھاتا ہے اور قرآن کریم مومنوں کو بشارت دیتا ہے، نیک عمل کرنے والوں کو بشارت دے رہا ہے، خوشخبری سنا رہا ہے کہ ان لوگوں کے لیے جنت ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 11 میں یہ ذکر ہے کہ انسان بڑا جلد باز ہے، اپنے لیے ہر چیز کو وہ چاہتا ہے کہ جلدی سے اس کو مل جائے، وہ برائی بھی اپنے لیے جلدی چاہتا ہے، نیکی بھی اپنے لیے جلدی چاہتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابی داؤد کتاب الوتر کتاب نمبر 8 حدیث نمبر 1532، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے، لا تدعوا علی انفسکم ولا تدعوا علی اولادکم ولا تدعوا علی خدمکم ولا تدعوا علی اموالکم لا توافقوا من اللہ ساعۃ نیل فیہا عطاء فیستجیب لکم، تم لوگ اپنے آپ کے لیے بد دعا نہ کرو، اپنی اولاد کے لیے بد دعا مت کرو، اپنے نوکروں کے لیے بد دعا مت کرو، اپنے مال کے لیے بد دعا مت کرو، کیونکہ جس وقت تم بد دعا کر رہے ہو اگر وہ قبول ہونے کا وقت ہے تو بد دعا بھی قبول ہو جائے گی۔ اس لیے لوگوں کو ڈرنا چاہیے، جلد بازی یہ شیطان کی طرف سے ہے۔ السنن الکبریٰ بیہقی جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 178 حدیث نمبر 20270 حسن روایت ہے، التعنی من اللہ والعجلۃ من الشیطان، آرام سے کام کرنا یہ رحمان کی طرف سے ہے اور جلد بازی کرنا یہ شیطان کی طرف سے ہے، اس لیے جلد بازی سے دور رہیے۔ لیکن نیکی کے کام میں جلد بازی کرنا ہے، دوسرے اور کام میں جلد بازی نہیں کرنا ہے۔ آیت نمبر 13 اور 14 پر غور کیجئے، ہر انسان کے ساتھ اس کا نام اعمال ہوگا اور کل قیامت کے دن کہا جائے گا، وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا، اپنا نام اعمال پڑھ لو، خود ہی اپنا حساب کر لو، تو ہر ایک کے گردن میں وہ لٹکا دیا جائے گا۔ کہا جا رہا ہے کہ جو کوئی گمراہ ہوا اس کی گمراہی اس کے ہاتھ میں ہے، جو کوئی ہدایت پر ہے اس کا فائدہ اس کو ملنے والا، جو کوئی گمراہ ہوا اس کا نقصان خود اس کو ہوگا۔ کل قیامت کے دن کوئی کسی کا بوجھ اٹھانے والا نہیں ہے۔ پھر آگے اللہ نے کہا، وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، جب تک کہ ہم رسول نہ بھیج دیں کسی قوم کو ہم برباد نہیں کرتے، عذاب میں نہیں لاتے، عذاب میں مبتلا نہیں کرتے۔ لیکن ایک حدیث پر غور کریں، مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 24 پر ایک حدیث آئی ہے، حدیث نمبر 16301، بہرا پاگل فاطر العقل اور زمانۂ فطرت والوں کے ساتھ کیا ہوگا، ان کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ اسود بن سری کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اربعۃ یوم القیامہ رجل اصم لا یسمع شیء ورجل احمق ورجل حرم ورجل مات فی فطرہ فاما الاصم فیقول یا ربی لقد جاء الاسلام وما اسمع شیئا واما الاحمق فیقول واما الاحمق فیقول ربی لقد جاء الاسلام والصبیان یحذفونی بالبعر واما الحرم فیقول ربی لقد جاء الاسلام وما عقل شیئا واما الذي مات في الفطره فيقول ربي ما اتاني لك رسول فياخذ مواثيقهم ليطيعنه فيرسل اليهم ان ادخلوا النار قال فوالذي نفس محمد بيده لو دخلوها لكانت عليهم بردا وسلاما۔ چار لوگوں کا تذکرہ ہے اس حدیث کے اندر، ایک بہرا ہوگا، ایک احمق ہوگا، پھر ایک بوڑھا ہوگا اور ایک زمانے فطرت میں جو پیدا ہوا ان کا تذکرہ ہے۔ تو سب وہاں کہیں گے، تو بہرا آدمی کہے گا کہ اللہ اسلام آیا میں سننا نہیں جانتا، پھر اسی طرح بیوقوف کہے گا مجھے عقل تھی ہی نہیں، پھر اسی طرح بوڑھا آدمی کہے گا مجھ کو بچے لوگ پریشان کرتے تھے میں سمجھ ہی نہیں پایا عقل نہیں تھی، اور جو زمانے فطرت میں داخل ہوا یعنی اس وقت کوئی نبی نہیں آئے تھے، تو ان چاروں سے کہا جائے گا جہنم میں داخل ہو جاؤ،
یعنی وہاں اللہ تعالیٰ آگ لائے گا اور کہا جائے گا آگ میں داخل ہو جاؤ، اگر وہ لوگ آگ میں داخل ہو جائیں گے تو ان لوگوں کے لیے وہ آگ نرم پڑ جائے گی اور ٹھنڈی ہو جائے گی، اور آگ ان لوگوں کے لیے جنت کی طرح ہوگی۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 23 سے آیت نمبر 25 کے درمیان ہے، ماں باپ کے ساتھ احسان کرنے کا تذکرہ ہے کہ ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا، نمبر ایک افتک بھی نہیں کرنا، نمبر دو، نمبر تین جھڑکنا نہیں، پھر اسی طریقے سے نرم گفتگو کرنا، پھر اسی طریقے سے ان کے لیے بازو کو بچھائے رکھنا، پھر اسی طریقے سے ان دونوں کے لیے دعا کرنا۔ ماں باپ کے ساتھ احسان کرنے میں اگر کوئی کوتاہی رہ گئی ہے اور نیت اگر صحیح ہے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ماں باپ کے ساتھ احسان کرنے، ان کی خدمت کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔